بسم اللہ الرحمن الرحیم سلسلہ سچی حکایات حکایت نمبر پانچ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا خواب حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ قبل از اسلام ایک بہت بڑے تاجر تھے آپ تجارت کے سلسلے میں ملک شام میں تشریف فرماتے ہیں کہ ایک رات خواب میں دیکھا کہ چاند اور سورج آسمان سے اتر کر ان کی گود میں آ پڑے ہیں حضرت صدی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ہاتھ سے چاند اور سورج کو پکڑ کر اپنے سینے سے لگا لیا اور انہیں اپنی چادر کے اندر کر لیا صبح اٹھے تو ایک ایک عیسائی راہب کے پاس پہنچے اور اس سے اس خواب کی تعبیر پوچھی راہب نے پوچھا آپ کون ہیں؟ آپ نے فرمایا میں ابو بکر ہوں اور مکہ کا رہنے والا ہوں راہب نے پوچھا کون سے قبیلے سے ہیں آپ؟ فرمایا بنو حاشم سے پوچھا ذریعہ معاش کیا ہے؟ فرمایا تجارت راہب نے کہا تو پھر غور سے سن لو نبی آخر الزمان حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آیا ہے وہ بھی اسی قبیلہ بنی حاشم سے ہیں اور وہ آخری نبی ہیں اور اگر وہ نہ ہوتے تو خدا تعالی زمین و آسمان کو پیدا نہ فرماتا اور کسی نبی کو بھی پیدا نہ فرماتا وہ اولین و آخرین کے سردار ہیں اور اے ابو بکر تم اس کے دین میں شامل ہو جاؤ, ہو جاؤ اور, اور ان کے وزیر اور, اور ان کے, کے بعد ان کے خلیفہ بنو یہ ہے تمہارے خواب کی تعبیر اور بھی یہ سن بھی سن لو میں نے اس نبی پاک کی تعریف و و تورات انجیل میں پڑھی ہے اور میں اس پر ایمان لا چکا ہوں اور مسلمان ہوں لیکن عیسائیوں کے خوف سے اپنے ایمان کا اظہار نہیں کیا حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے جب اپنے خواب کی تعبیر سنی تو عشق رسول کا جذبہ بیدار ہوا اور آپ فوراً مکہ معظمہ واپس آئے اور حضور کی تلاش کر کے بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے اور دیدار پر انوار سے اپنی آنکھوں کو ٹھنڈا کیا حضور نے فرمایا ابو بکر تم آگئے لو, لو اب, اب جلدی, جلدی کرو, کرو اور حق, حق میں داخل ہو جاؤ اکبر صدیق صدیق نے عرض کیا بہت, بہت اچھا, اچھا حضور مزور مزور مگر, مگر کوئی معجزہ تو دکھلائیے حضور صلی اللہ وسلم نے فرمایا وہ خواب جو تم شام میں دیکھ کر آئے ہو اور اس کی تعبیر جو اس راہب سے سن کر ہو میرا ہی, ہی تو موجزہ ہے حضرت صدیق اکبر نے یہ سن, یہ سن کر عرض, عرض کیا صدقتا یا رسول اللہ آ آ آ آ آ آ انا اشہد انک رسول آ اللہ سچ فرمایا اے اللہ کی رسول آپ نے میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ واقعی اللہ کے سچے رسول ہیں سبق حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وزیر, وزیر اور خلیفہ پر حق ہیں اور, اور ہمارے حضور, حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی بات چھپی نہیں رہ گئی آپ دانائے غیوب ہیں اور یہ بھی, بھی معلوم, معلوم ہوا کہ تمام مخلوق ہمارے حضور, حضور ہی کے صدقے میں پیدا کی گئی ہے اگر حضور نہ ہوتے تو کچھ نہ ہوتا وہ جو, <سؤال> جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو, جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو جان ہے وہ جہان جان ہے تو جہان